أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وفي الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. رواه البخاري. معزز علماء کرام، حاضرین جلسہ اور پردہ نشین خواتین اسلام، جیسا کہ ناظم جلسہ نے یہ بات واضح کر دی ہے کہ مجھے انشاءاللہ العزیز منہج سلف کی اہمیت و ضرورت اور اس سے ہٹنے کے نقصانات، اس عنوان کے تحت کچھ باتیں عرض کرنی ہے، تو میں سب سے پہلے یہ بات واضح کر دوں کہ جب سلف صالحین کہا جاتا ہے، یہ لفظ بڑا معروف، بہت ہی زیادہ اصطلاحی اور ضروری لفظ ہے، اچھی طرح سے یہ لفظ یاد بھی رہنا چاہیے، اور اس کے بعد اس کے جو تقاضے ہیں وہ بھی ہمیں معلوم رہنا چاہیے، اور ان تقاضوں کو پورا کرنے کا بھرپور جذبہ بھی ہمارے اندر پایا جانا چاہیے. جب ہم سلف کہتے ہیں یا سلف صالحین کا جب نام لیتے ہیں، تو اس کے اندر سب سے پہلے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی مقدس جماعت مراد لی جاتی ہے. سلف صالحین میں یہ جماعت جو صحابہ کی جماعت ہے، جنہوں نے شریعت کو اور دین کو یا قرآن کریم کی آیات کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو ڈائریکٹلی اور براہ راست محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، سیکھا ہے، تو سلف صالحین میں سب سے پہلے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین آتے ہیں. اس کے بعد تابعین کی جماعت بھی اس کے اندر داخل اور شامل ہے، کہ جنہوں نے صحابہ سے دین کو سیکھا اور جانا، اور اسی طریقے اور اسی نہج کی پیروی کی کہ جس طریقے پر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین قائم تھے، اور جس طریقے کو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا تھا. پھر تابعین کے بعد تبع تابعین کی جماعت بھی آتی ہے، اور یہ جماعت بھی اس سلف صالحین کی جماعت کے اندر داخل ہے، انہوں نے دین کو تابعین سے سیکھا. پھر اس کے بعد بعد کے ادوار میں بھی وہ تمام لوگ انشاءاللہ اس کے اندر داخل اور شامل سمجھے جائیں گے شریعت کی روشنی میں، کہ جنہوں نے دین کو انہی کے طریقے کے مطابق،
انہی کے فہم کے حساب سے سیکھا، سمجھا، جانا، عمل کیا اور امت تک پہنچایا۔ یہ سارے لوگ انشاءاللہ سلف صالحین کی جماعت کے اندر داخل اور شامل ہوں گے۔ ان کا جو طریقہ ہے، جو سیدھا بغیر کسی بیچ میں رکاوٹ کے، بغیر کسی تسلسل کے کٹے ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استاذ اور معلم، صحابہ ان کے شاگرد، پھر صحابہ استاذ، تابعین شاگرد، تابعین استاذ، تبا تابعین شاگرد، پھر اسی طرح جو یہ سلسلہ آ رہا ہے، یہ جو سلسلہ اور یہ جو طریقہ ہے، اور اس طریقے سے دین کو سمجھا جو جاتا ہے اور دین پر جو عمل کیا جاتا ہے، ہم اسی کو کہتے ہیں منہج سلف صالحین۔ یہی ہے سلف صالحین کا منہج، یہی ہے سلف صالحین کا طریقہ، اور یہی ہے اللہ عز و جل کا حکم کہ ان کے طریقے اور ان کے فہم کو ہم سمجھیں اور جانیں، اور اپنے ایمان کو، اپنے عقیدے کو اور اپنے اعمال کو بھی انہی کے حساب سے ہم درست کریں اور اصلاح کریں۔ اللہ عز و جل نے قرآن کریم کی سورہ توبہ کے اندر، جس آیت کو ابھی خطبۃ الحاجہ کے بعد پڑھا گیا ہے، اللہ عز و جل نے بیان فرمایا، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ اللہ کہتے ہیں مہاجرین اور انصار میں سے وہ سابقین اولین جنہوں نے دین میں پہل کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو سب سے پہلے جنہوں نے قبول کیا اور لبیک کہا، یہ پھر اس کے بعد وہ لوگ جنہوں نے انہی مہاجرین اور انصار کی پیروی کی، والذین اتبعوہم باحسان، پیروی صرف نام کی نہیں، پیروی صرف شور شرابے کی نہیں، پیروی صرف نعرے بازی کی نہیں، پیروی دکھلاوے کی اور ہورڈنگ کی نہیں، پیروی کے نام پر اپنے ماتھے پر کوئی سٹیکر چسپا کر لینے کا نام نہیں، بلکہ اللہ نے جو لفظ استعمال کیا، والذین اتبعوہم باحسان، مہاجرین اور انصار کے نقش قدم کی پیروی احسان کے ساتھ جن لوگوں نے کی۔ احسان کا معنی یعنی ان کی پیروی کرنے میں اپنے نفس کو انہوں نے سامنے آنے نہیں دیا، ان کی پیروی کرنے میں انہوں نے اپنے نفس کو اور اپنے مزاج کو سامنے آنے نہیں دیا۔ جس طرح سنجیدگی کے ساتھ انہوں نے دین کو پیش کیا ہے، بات کے لوگوں نے بھی اسی طرح سیریس طریقے سے اس دین کو جانا، سمجھا، بغیر کسی جھجک کے اسی طرح دین پر عمل کیا اور قائم رہے۔ تو احسان کے ساتھ جن لوگوں نے مہاجرین اور انصار کی پیروی کی، یہ سارے لوگ انشاءاللہ اس کے اندر آ جائیں گے۔ مہاجرین اور انصار کے بعد تابعین اور تبا تابعین کے علاوہ اور بھی انشاءاللہ بعد کے ادوار کے، بلکہ بعض مفسرین نے کہا کہ قیامت تک جو لوگ ان کے نقش قدم کی احسان کے ساتھ پیروی کرتے رہیں گے، وہ سب کے سب اس کے اندر آئیں گے۔ پھر ایسے لوگوں کی فضیلت سنیں، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ کہتے ہیں کہ ایسے لوگوں سے اللہ راضی اور خوش ہو چکے ہیں، اور یہ لوگ بھی اللہ سے راضی اور خوش ہو چکے ہیں۔ پھر اس کے بعد اللہ نے ان کے بارے میں فرمایا، وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارِ، اور اللہ نے ان کے لیے ایسی جنتیں یا ایسی باغات کو تیار کر رکھا ہے کہ جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، اور ہمیشہ ہمیشہ یہ اس کے اندر رہنے والے ہیں، ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور اللہ کہتے ہیں کہ یہ سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اگر اللہ کسی سے اپنی رضا مندی کا اعلان کر دیں اور اپنی خوشنودی کا اعلان کر دیں اور کسی کے جنتی ہونے کا اعلان کر دیں، اب اس سے بڑھ کر کامیابی کا تصور اور کیا ہو سکتا ہے کہ جسے اللہ کی رضا مندی اور جنت کو پانے کا سرٹیفکیٹ مل جائے اور اس کا اعلان اللہ کی طرف سے ہو اور اس کو حاصل ہو جائے۔ تو یہ دین ہمیں اسی طریقے اور اسی نہج سے سمجھنا ہے۔ بیچ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر کے آج تک یہ سلسلہ اور یہ تسلسل نہیں کٹا ہے۔ ہمیں دین کو سمجھنے کے لیے اللہ عز و جل کا یہ حکم بھی ہے، اور انشاءاللہ اور بھی آیات اور احادیث سامنے آئیں گی، اور یہ آیت بھی اس بات پر دلیل ہے
کہ اس دنیا میں کوئی بھی اگر اللہ اور اس کے رسول کی رضا مندی اور خوشنودی چاہتا ہو، اگر کوئی جنت کا طلبگار ہو، اگر کوئی آخرت کی کامیابی چاہتا ہو، تو اسے چاہیے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے دین اور ایمان کو دیکھیں اور ان کے دین اور ایمان کی روشنی میں اپنے دین اور ایمان کی اصلاح کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، نبی فرماتے ہیں کہ لوگوں میں قیامت کی صبح تک سب سے بہترین دور، سب سے بہترین زمانہ، سب سے زیادہ خیر والا دور، نبی کہتے ہیں میرا دور ہے جس میں میرے صحابہ ہیں، پھر اس کے بعد وہ لوگ جو اس دور کے بعد آنے والے ہیں، پھر اس کے بعد کے دور کے جو لوگ، یعنی تابعین پھر تبع تابعین، یہ سارے لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے زمانے اور ان کے دور کو خیر الناس قرنی سے تعبیر کیا کہ اس دنیا کے تمام دور میں یہ سب سے بہترین اور سب سے عمدہ دور ہے۔ دین کو سیکھنے کے لیے اور دین کو سمجھنے کے لیے آج ایک بہت بڑی غلط فہمی لوگوں کے ذہنوں کے اندر ڈال دی گئی ہے اور اس کا ایسے پرچار کر دیا گیا ہے کہ دین کی یہ بنیاد اور دین کی یہ اصل غائب ہو کر رہ گئی ہے۔ کہتے ہیں کہ آپ کا امام کون ہے، ہم تو اس امام کی تقلید اور پیروی کرتے ہیں، آپ کس کی کرتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہیں، یہ بھی ٹھیک ہیں، یہ بھی ٹھیک ہیں، ہمارے یہ فلاں ہیں اور ہمارے وہ فلاں ہیں اور یہ ہیں وہ ہیں، یہ ساری چیزیں ہم دنیا میں اپنے گرد و پیش یا اپنی سوسائٹی اور معاشرے میں خوب دیکھتے اور سنتے ہیں، لیکن اللہ اور اس کے رسول کا یہ کہنا ہے کہ دین سیکھنے کے لیے 400-500 صدی ہجری کے بعد آپ کو وہاں سے دین لینے کی ضرورت نہیں، وہ دور اور وہ زمانہ جسے سب سے بہترین اور عمدہ زمانہ کہا گیا، جن کے نقش قدم کی پیروی پر اللہ نے جنت کی بشارت دی اور آخرت میں کامیابی کا وعدہ کیا، دین ان سے سیکھا جائے یا کہ دین 400-500 سالوں کے بعد ہجرت کے وہاں سے لیا جائے اور سیکھا جائے کہ وہاں پر دین کے صحیح اور درست ہونے کی دنیا میں کوئی ضمانت دے نہیں سکتا، لیکن صحابہ سے اور صحابہ کے شاگردوں سے دین سیکھنے کی ضمانت اللہ نے بھی دی ہے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دی ہے۔ ایک چیز، ایک مثال سے ہم سمجھیں اور بڑی آسانی سے انشاءاللہ بات سمجھ میں آئے گی۔ پانی کا ایک سوتا ہے، ایک چشمہ ہے کہ جہاں سے جاری ہوتا ہے، جہاں سے وہ چشمہ پھوٹتا ہے اور پانی کا وہ سوتا وہاں سے نکلتا اور بہتا ہے، اس جگہ سے اگر آپ پانی بھریں، پانی پیئیں، سیرابی حاصل کریں، نہائیں، وہ زیادہ بہتر ہے یا کہ وہ پانی کئی کلومیٹر دور جا کر کے ایک لمبی مسافت اور فاصلہ طے کر کے وہاں سے پانی کو بھریں کہ اس بیچ میں کئی جگہوں پر گندگی اور ملاوٹ اس کے اندر آ چکی ہو، آپ کون سے پانی کو سب سے زیادہ صاف اور شفاف مانیں گے، آپ کون سی جگہ سے پانی کو بھرنا اور لینا پسند کریں گے؟ واضح ہے کہ پانی کا جو سوتا ہے، جو اس کی جڑ ہے، جو اس کا سورس ہے، وہاں ہم پانی بھریں گے، وہیں سے ہم پانی لیں گے۔ تو دین کا جو سوتا ہے، دین کی جو جڑ اور بنیاد ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور سیرت اور اس کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی زندگیاں، ان کی سیرت، یہی تو دین کی بنیاد ہے۔ دین ہم یہاں سے لیں گے یا کہ دین 200-300 سالوں کے بعد جہاں سے شروع ہوتا وہاں سے لیں گے؟ اللہ عز و جل نے ہم تمام کی ہدایت کی جو شرط رکھی ہے وہ شرط آپ دیکھیں، اللہ کہتے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقْ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ کہتے ہیں کہ جس طرح صحابہ ایمان لائے، جس طرح صحابہ ایمان لائے، اے ایمان والوں کی جماعت، اے مومنوں کی جماعت، اگر تمہارا بھی ایمان، تمہارا بھی عقیدہ، تمہاری بھی عبادات، تمہارے بھی معاملات اگر صحابہ کے ایمان اور عقیدے کے جیسے اگر نہ ہوئے، تو اللہ کہتے ہیں کہ تم ہدایت پر نہیں ہو اور تمہاری ہدایت کی کوئی ضمانت نہیں ہے۔
ہدایت کی ضمانت اور گارنٹی اللہ وحدہ لا شریک نے شرط پر دی ہے کہ ہمیں اپنا ایمان اور اپنا عقیدہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے ایمان اور عقیدے کے مطابق رکھنی پڑے گی، اور اس مطابق اپنے ایمان اور اپنے عقیدے کو درست کرنا اور اصلاح کرنا پڑے گا، تب ہم ہدایت پر ہوں گے۔ اللہ کہتے ہیں اس بیچ میں اگر کوئی اختلاف ہے، کوئی پیٹھ پھیر کر جاتا ہے، کوئی منہ موڑ کر جاتا ہے، کسی کو یہ بنیاد اور یہ اساس کی جسے اللہ نے جس کی بنیاد رکھی ہے کہ جس کی بنیاد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی ہے، اگر کسی کو یہ پسند نہیں ہے، کسی کو یہ منظور نہیں ہے، وہ کہتا ہے نہیں کہ ہمیں ہمارے باپ دادا جو کرتے آئے ہمیں وہی بس ہمارے لیے بس ہے، اس سے آگے ہم سوچنے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں، ہماری برادری جس پر ہے ہم اسی پر رہنا چاہتے ہیں اور اسی پہ مرنا چاہتے ہیں۔ اتنے سارے لوگ آئے اور گئے، یہ بزرگان دین، یہ ائمہ کرام، یہ علماء کرام، اور اس کے بعد یہ مفتیان کرام، یہ مجتہدین، یہ سارے لوگ، یہ کیا سب غلط راستے پر تھے؟ یہ طرح طرح کے شوشے اور وسوسے اگر اس دین حنیف کو قبول کرنے میں اگر آتے ہیں، اور اس بیچ میں یہ چیزیں اگر رکاوٹ بنتی ہیں، اور ہم اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور اور صحابہ کے دور تک پہنچانے میں ناکام ہوتے ہیں، تو پھر ایسی صورت میں اللہ کہتے ہیں کہ تم اختلاف میں پڑ چکے ہو، اب تمہاری ہدایت کی کوئی ضمانت نہیں ہے۔ اور ایسے ہی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا ہی فہم، انہوں نے جس طرح دین کو جانا اور سمجھا اسی طرح ہمیں سمجھنا ہے۔ اس بات کا حکم اللہ نے بھی دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی حدیث، اور صحابہ کرام کا خود عمل بھی یہی ہے۔ ہماری حالت تو یہ ہے کہ ہمارے سامنے اگر کوئی بھی شخص دین کی بات کر دے اور اپنی اس بات کے ثبوت کے لیے کوئی آیت یا کوئی حدیث پیش کر دے، ہم تو چاروں خانے چت ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ واہ، اس نے تو دلیل پیش کر دی، اب تو کچھ رہا نہیں، اب اس کی بات سچی ہے۔ اور آج کی اس ٹیکنالوجی کے دور میں جو شارٹ کلپ آتے رہتے ہیں، مختلف لوگوں کے شارٹ کلپ آتے ہیں، اور اس کے بعد ان کے جو الٹے سیدھے دلائل ہیں، وہ سن کر کے، آیت سن کر کے، کسی آیت کا تذکرہ یا کسی حدیث کا تذکرہ اور اس کی عربی عبارت سن کر کے ہم فوری طور پر ہتھیار ڈال دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بالکل سچا، اس کی بات تو بالکل مدلل لگتی ہے۔ کسی آیت کو پیش کر دینا یا کسی حدیث کو اپنی بات کی دلیل میں پیش کر دینا، یا اس بات کے سچ اور درست ہونے کی قطعاً کوئی ضمانت نہیں ہے اور اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اس امت کی تاریخ میں آج تک جتنے گمراہ فرقے پیدا ہوئے، جتنی شخصیتیں گمراہ ہوئیں، جتنی جماعتیں گمراہ ہوئیں، جتنے لوگ بھٹکے، ان تمام کے عقائد کو دیکھ لیجئے، اپنی گمراہی کے لیے بھی، اپنی گمراہی کو صحیح ثابت کرنے کے لیے، اسے پروف کرنے کے لیے انہوں نے قرآن آیات کو پیش کیا ہے، احادیث کو پیش کیا ہے، اس کا ترجمہ بدلا ہے، اس کا مفہوم بدلا ہے، اس کا کانٹیکسٹ بدلا ہے، کون سے پس منظر اور ضمن میں وہ باتیں ہیں، انہوں نے اس کو ہٹا کر کے ایک الگ مفہوم فٹ کیا ہے۔ لہذا صرف آیات کو سن لینا اور دلیل کے طور پر کسی حدیث کو سن لینا، یہ اس بات یا اس مسئلے کے صحیح ہونے کے لیے کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ پھر آپ سوچیں گے کہ پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہم کیسے جانیں گے؟ اس کے لیے جو اصول ہے، جو فارمولا اور ضابطہ ہے، وہ ہم میں سے ہر شخص کو یاد رہنا چاہیے، عوام کو، خواص کو، مرد و خواتین سب کو۔ کوئی بھی آیت اگر آپ سنیں کسی سے، کسی بھی حدیث کو دلیل میں پیش کرتے ہوئے جب کسی کو آپ سنیں، تو آپ اس سے ایک سیدھا اور سمپل سا سوال کریں، آپ یہ کہیں کہ جس آیت کو آپ پڑھ کر ہمیں سنا رہے ہیں، اس آیت کا یہی مفہوم کیا صحابہ نے بھی سمجھا تھا جو آپ ہمیں سمجھا رہے ہیں؟ یہی معنی کیا صحابہ نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا تھا جو آپ ہمیں سکھا رہے ہیں؟ انہوں نے اپنے عقائد کے ثبوت کے لیے یا اپنی باطل تعبیرات کے ثبوت کے لیے جو باتیں پیش کی ہیں، جن دلائل کو انہوں نے پیش کیا ہے، اب سیدھا سا سوال یہی کریں، صحابہ نے اس کا یہی مفہوم لیا تھا جو آپ نے بتایا ہے؟ تابعین نے بھی یہی سیکھا اور سمجھا تھا؟ تبا تابعین نے بھی یہی جانا اور مارا تھا جو آپ ہمیں بتا رہے؟ یہ بات وہیں واضح ہو جائے گی۔
دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی وہیں واضح ہو جائے گا، اور یہیں سے ہمارے لیے صراط مستقیم اور منہج سلف صالحین واضح ہو جائے گا سورج اور چاند کی طرح، اور انشاءاللہ ہماری گمراہی کے لیے کوئی شکل باقی نہیں رہے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی بھی موجود ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ۔ نبی کہتے ہیں کہ میرے بعد تم میں سے جو شخص زندہ رہے گا وہ بہت جلد اس امت کے اندر ڈھیر سارے اختلافات دیکھے گا، بہت زیادہ اختلافات جو آج ہم دیکھتے ہیں، اور اس کی شروعات بہت پہلے سے، مدتوں پہلے سے ہو چکی ہے۔ اس امت کے اندر اختلافات کی بھرمار ہوگی، جماعتوں کی بھرمار ہوگی، لیڈروں کی، اور اس کے بعد گمراہ لوگوں کی بھرمار ہوگی۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی ہے۔ پھر اس کے بعد اس پیشین گوئی کے ساتھ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی بھی فرما دی ہے کہ جب اس امت میں اختلافات کی بہتات اور بھرمار ہو جائیں، پھر ہم ان اختلافات سے اپنے دامن کو کیسے بچائیں اور صراط مستقیم پر اپنے آپ کو کیسے قائم رکھیں۔ نبی کہتے ہیں فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، وہی بات نبی کہتے ہیں، ایسے دور اور ایسے زمانے میں لازم ہے تمہارے لیے، لازم ہے تمہارے لیے کہ تم میری سنت کو اور خلفائے راشدین جو ہدایت یافتہ ہیں، خلفائے راشدین جو ہدایت یافتہ ہیں، ان کے طریقے پر تم قائم ہو جاؤ، جم جاؤ اور مضبوطی کے ساتھ اس پر لگ جاؤ، تم ایسے اختلافات سے اپنے آپ کو بچا لے جاؤ گے، اور اس کے بعد صراط مستقیم سے تمہیں کوئی گمراہ نہ کر سکے گا۔ نبی فرماتے تمسکو بہا وعضوا علیہا بالنواجز، ان چیزوں کو مضبوطی کے ساتھ تھامنا ہے، اور اس کے بعد اپنے داڑھ کے دانت سے انہیں پکڑ لینا ہے۔ سامنے کے دانت سے اگر کوئی چیز آپ پکڑیں، ایک جھٹکا لگے تو وہ چیز نکل جاتی ہے اور چھوٹ جاتی ہے، لیکن بغل کے دانت سے کوئی چیز جب آپ مضبوطی سے دبا دیں تو یہ ہلکے پھلکے جھٹکے یا ہواؤں کے یہ جھونکے ان چیزوں کو نکال نہیں سکیں گے، بڑی مضبوطی کے ساتھ وہ چیز جمتی ہے اور بڑی پختگی کے ساتھ ہم اس کو دباتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے دور میں اور اختلافات کے دور میں آپ نے ہمیں یہی نصیحت کی ہے کہ میری سنت کو اور خلفائے راشدین کے طریقے کو یا صحابہ کے نہج و طریقے کو تم ایسے مضبوطی کے ساتھ تھامنا اپنے بازو اور بغل کے دانت سے کہ یہ ہوا کے جھونکے، یہ اختلافات، یہ بہروپیے اور اس کے بعد یہ مشہور اور معروف نام والے اگر اپنی بدعقیدگی کے اور اس کے بعد اپنی گمراہی کے تمہیں شکار کرنا چاہیں یا تمہارا شکار کرنا چاہیں تو ہرگز تمہیں شکار نہ کر سکیں، تم میری سنت پر اور میرے صحابہ کے طریقے پر مضبوطی کے ساتھ قائم رہ جاؤ گے۔ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ۔ پھر اس کے بعد آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ خبردار، اِيَّاكُمْ، ایک وارننگ کے طور پر، ایک ڈرانے کے طور پر کہتے ہیں خبردار، بدعات سے اپنے آپ کو بچا کر رکھنا، خرافات سے اپنے آپ کو دور رکھنا، کیونکہ کسی بھی قسم کی کوئی بدعات ہو اگر اس کے اوپر بدعات کا لیبل لگ چکا ہے، اگر شریعت میں اس کے جائز اور حلال ہونے کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے تو شریعت میں وہ کام ناجائز ہے، شریعت میں وہ چیز یا تو حرام ہے یا بدعات کی کیٹیگری میں ہے، پھر اس کے بعد اس کے اندر اگر ہاتھ ڈالے تو پھر گمراہی سے تمہیں کوئی روک نہیں سکے گا۔ صحابہ نے اس طریقے کو کیسے سمجھایا؟ آج ہم لوگ کبھی کبھی ایک اور موقع پر دھوکہ کھاتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ کام تو بالکل نیکی کا، یہ ذکر و اذکار ہے، یہ دعائیں ہیں، یہ قرآن ہی تو پڑھ رہے ہیں، یہ نماز ہی تو پڑھ رہے ہیں، آپ کو کیا پریشانی ہو رہی؟ کیا نماز پڑھنا گناہ ہے کیا؟ کیا کنکریوں پر تسبیحات گننا گناہ ہے کیا؟ کیا اللہ کے دین کے نام پر یہ سب کچھ کرنا غلط ہے کیا؟ کیا یہ دین نہیں؟ کیا یہ سراپا خیر نہیں؟ کیا یہ ثواب کا کام نہیں؟ آپ کو کیا پریشانی ہو رہی؟ اس طرح کی چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں، لیکن سلف صالحین کا منہج یا صحابہ کا طریقہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا دین ہمیں یہ دلیل دیتا ہے
कि हम किसी भी नेकी को उस वक्त तक नेकी नहीं मानेंगे न कबूल करेंगे जब तक उस नेकी के नेकी होने की दलील शरीयत में मौजूद ना हो, क्योंकि हम सबका यह ईमान और अकीदा है कि खैर का कोई भी काम, नेकी की कोई भी चीज मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाना नहीं छोड़ी है। हर नेकी का काम आपने बतला दिया, खैर का काम सहाबा ने करके दिखला दिया, अब आप नेकी और खैर के नाम पर कोई ऐसा तरीका हमें बतलाएं, कोई ऐसा फार्मूला आप हमें समझाएं कि जिसके जायज होने की दलील ना तो नबी की सुन्नत और हदीस में है, न अल्लाह के कुरान में है, न सहाबा के तरीके में है। हम उसको न दीन का हिस्सा मानते हैं, हम न उसको नेकी और खैर का काम समझते हैं। जब खवारिज गुमराह हुए और अपनी गुमराही और सहाबा किराम को भी उन्होंने नऊज़बिल्लाह बाज मशहूर और मारूफ सहाबा को कि जिनका एक बुलंद दर्जा और मकाम है सहाबा के अंदर भी, उनके ऊपर उन्होंने कुफर का फतवा लगाया नऊज़बिल्लाह, और अपने कुफर के फतवे में अपने आप को सही साबित करने के लिए क्या कुरान करीम की आयात को उन्होंने दलील के तौर पर पेश नहीं की थी? इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, फिर उसके बाद कहते थे उमन लम यहकुम बिमा अंजल अल्लाह फाउलाइका हुमुल काफिरून। आयात को उन्होंने अपने बातिल और गलत अकीदे को सही साबित करने के लिए पेश किया था। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा जब उनके पास पहुंचते हैं उन्हें समझाने के लिए और उनके बातिल अकीदे को उनके सामने वाज़ह करने के लिए, तो कहते हैं अतैतुकुम मिन इंदी सहाबति नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिउबल्लिगकुम मा यकुलून अलमुखबिरून बिमा यकुलून। ये कहते हैं कि लोगो खवारिज की जमात, मैं तुम्हारे पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के की जमात की तरफ से आ रहा हूं ताकि सहाबा जो कह रहे हैं तुम्हारे बारे में और सहाबा की जो समझ है दीन के बारे में वो मैं आप लोगों तक पहुंचा दूं, और जो वो कहते हैं और दीन के बारे में जो उनकी फहम और समझ है वो बहुत अच्छी है और बहुत पुख्ता है। फअलैहिम नज़ल अल-क़ुरआन वलहुम अअलमु बिल-वहयि मिनकुम। कुरान करीम का नुज़ूल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने और दिल पर इन्हीं सहाबा की मौजूदगी में हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उतरने वाली वही वो आप लोगों से ज्यादा जानते हैं और आप लोगों से ज्यादा बेहतर उन्हें मालूम है। फिर उसके बाद उन्होंने उनके बातिल अकीदे की तरदीद की और बहुत मुदल्लल तरीके से तरदीद की। सहाबी ने कुरान करीम की आयत का जो वो गलत माना ले रहे थे उसको उन्होंने सहाबे किराम रजी अल्लाह अन्हु मजमईन की फहम और समझ की रोशनी में उसको बातिल करार दिया कि आप जो इस आयत का माना समझते हैं वो माना नहीं है। कलिमा तो हक उरीद बिहल बातिल, बात और कलिमा तो हक है कि वो अल्लाह का है लेकिन आप जो माना उसका बयान कर रहे हैं वो बातिल है, क्योंकि सहाबा की समझ आपकी समझ से बेहतर है और सहाबा आपकी समझ से इख्तलाफ रखते हैं। आप अपनी समझ से रुजू कर लीजिए और सहाबा के तरीके की पैरवी कर लीजिए। अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन जब जाते हैं मस्जिद में देखते हैं कि कुछ लोग कंकरियों पर तस्बीहात पढ़ रहे हैं, उनमें का एक सरदार जोर से अल्लाह अकबर कहता है, उसकी पैरवी में सारे लोग अल्लाह अकबर के साथ कंकरियों पर अपनी तस्बीहात शुरू करते हैं। तस्बीहात पढ़ना क्या अल्लाह का जिक्र नहीं है? क्या अल्लाह का जिक्र नहीं है सरापा? क्या ये खैर और नेकी का काम नहीं है? जिक्र करना ये बजाहिर ऐसे समझ में आता है, ये बजाहिर ऐसे लगता, और वही उन लोगों ने भी समझा था और वही बात उन लोगों ने भी इब्ने मसूद से कही थी, लेकिन साहब रसूल अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं या उम्मत मोहम्मद मा असरा हलकतकुम हाउलाई सहाबतु नबीकुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतवाफिरून। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, कितनी जल्द आप लोग हलाकत के शिकार हो गए। ये सहाबा की जमात, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों की जमात इतनी बड़ी तादाद में भी मौजूद है, आप लोगों ने अभी से नया काम दीन में शुरू कर दिया, हलाकत की तरफ अभी से आप बढ़ गए। हाज़िहि सियाबुहु लम तुबला व आनियतुहु लम तुक्सर, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कपड़ा जो अभी फटा नहीं, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बर्तन जो भी टूटे नहीं, और तुम हो कि इतनी जल्द हलाकत के शिकार हो गए, अभी ज्यादा वक्त नहीं बीता और तुम्हारी गुमराहियां जाहिर होने लगी। उन लोगों ने कहा कि अबू अब्दुर्रहमान, हम लोगों ने तो इससे सिर्फ नेकी ही का तो इरादा किया है, हमने तो इससे सिर्फ खैर का इरादा किया है। फिर उसके बाद वो कहते हैं इन्नक वल्लदी नफ्सी बियदी
انکم لا علی ملت ہی احدی من ملت محمد او مفتتحی باب ضلالہ. یہ کہتے ہیں کہ قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، دو میں سے ایک بات ہے اور دو میں سے ایک چیز ضرور ہے، یا تو آپ لوگوں کے پاس یہ جو طریقہ ہے وہ طریقہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بہتر ہے، یا پھر آپ لوگ گمراہی کے دروازے کو کھولنے والے ہیں. دو میں سے کیا ہے؟ اور کسی کا کوئی طریقہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے زیادہ بہتر ہو نہیں سکتا. اگر یہ چیز نہیں ہے تو دوسری چیز یہی ہے کہ اس نے گمراہی کے دروازے کو کھول دیا ہے. تو نیکی اور ثواب کا کوئی بھی کام، دین کا کوئی بھی عمل، عبادت کی کوئی بھی چیز یا شریعت کا کوئی بھی معاملہ، جب تک ہم اس کو صحابہ کرام کی فہم کی روشنی میں اس کو جانچ نہ لیں، اس کو پرکھ نہ لیں اور اس کے بعد اس کو جان نہ لیں، ہم اس کو دین کی کوئی بات یا شریعت کا کوئی حصہ قطعا نہیں مانیں گے. یہ بات بھی واضح رہے کہ فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالِ، یہی صراط مستقیم ہے، یہی سیدھا راستہ ہے، یہی فہم صحابہ ہے، یہی منہج سلف صالحین ہے. اب اس کے بعد اگر کوئی طریقہ ہے، فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالِ، تو اس طریقے کے علاوہ اگر کوئی طریقہ ہے تو حق کے بعد، حق کے بعد اب کون سی چیز بچتی ہے؟ حق ہے، اس کے مقابلے میں اگر کوئی چیز ہے تو ہم اس کو گمراہی کہتے ہیں. حق کے علاوہ دوسری کوئی چیز گمراہی کا ہی نام ہوا کرتی ہے. لہذا ہمیں بڑی اچھی طرح سے اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ سلف صالحین کے طریقے کو سمجھنا یہ آپشنل معاملہ نہیں ہے، یہ اختیاری نہیں کہ ہمیں پسند ہے تو ہم مانیں گے، ہمیں اچھا لگا تو ہم مانیں گے، ہمارا دل اگر اس سے راضی ہے تو ہم اس کو قبول کریں گے. نہیں، یہی دین ہے، یہی شریعت ہے، یہی صراط مستقیم ہے. اس سے ہٹنا سراپا گمراہی ہے، ضلالت ہے اور جہنم کی طرف اپنے آپ کو لے جانے کے برابر ہے. اللہ عز و جل فرماتے ہیں وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَغَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو شخص رسول کی مخالفت پر آئے اس کے بعد کہ اس کے سامنے حق ظاہر اور واضح ہو چکا ہے، اس کے اور وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، مومنوں کے طریقے کے علاوہ کوئی اور طریقے پر وہ چلے، کسی اور طریقے کی وہ پیروی کرے، اللہ کہتے ہیں نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، جس کو مومنوں کا راستہ پسند نہیں ہے تو وہ جدھر جانا چاہتا ہے ہم اس کو جانے دیں گے، جاؤ تمہیں یہ پسند نہیں تو تمہیں جو پسند ہے اسی پر جی لو. وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ، اور انجام کے طور پر ہم اس کو جہنم رسید کر دیں گے. وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور اس سے بدترین اور کون سی جگہ ہو سکتی ہے؟ مومنوں کا راستہ، جو شخص مومنوں کے راستے کے علاوہ کسی اور راستے کی پیروی کرے تو مومنوں کا راستہ کون سا ہے؟ اور سب سے پہلے یہ مومنین کون لوگ ہیں؟ قرآن کریم کے نزول کے وقت، جس وقت اللہ وحدہ لا شریک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے اور دل پر جبریل امین کے ذریعے اپنا کلام اتار رہے تھے، اس وقت رسول کی موجودگی میں اس روئے زمین پر مومنوں کی جماعت کون سی تھی؟ کیا صحابہ کی جماعت نہیں؟ کیا مومنین سے مراد صحابہ نہیں؟ پھر اور کون؟ نبی کی موجودگی میں صحابہ کے علاوہ اور کون سے لوگ تھے کہ جن کو اللہ عز و جل نے بار بار یا ایہا الذین آمنوا کے ساتھ اور یہاں مومنین کے ساتھ اللہ نے مخاطب کیا ہے؟ لہٰذا صحابہ کے طریقے کو چھوڑ کر جو مومنوں کا طریقہ ہے، کسی اور طریقے پر لگنا اور کسی اور طریقے کا پیچھا کرنا اور اس کی پیروی کرنا، سراپا گمراہی، سراپا ضلالت اور جہنم کی طرف جانے کا راستہ ہے. اور اس کے بعد یہ نفس کی اتباع بھی ہے. جس شخص نے اس سیدھے اور صراط مستقیم کو چھوڑا، وہ اپنے نفس کی اتباع اور پیروی میں لگا. اللہ کہتے ہیں فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ. اے رسول، یہ بات اللہ کی طرف سے واضح ہے اور اعلان کی شکل میں ہے کہ دنیا میں اگر کوئی شخص آپ کی پیروی سے منہ موڑے، آپ کی اتباع سے ہٹنا چاہے، تو آپ اس کے سامنے اچھی طرح سے یہ واضح کر دیں کہ وہ شخص اپنے نفس کی پیروی میں ہے، وہ کسی اور چیز میں نہیں. تو دو ہی آپشن ہیں،
یا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی اتباع کریں، اگر یہ طریقہ چھوٹا، صحابہ کا طریقہ چھوٹا، تو پھر نفس کی پیروی کے پیچھے ہم لگیں گے اور شیطان ہمارا شکار کر لے گا اور ہم اپنے آپ کو شیطان کے مکر و فریب سے اور اس کے وسوسوں سے اور اس کی گمراہیوں سے بچا نہ سکیں گے۔ لہٰذا منہج سلف صالحین کو اچھی طرح سے سمجھ کر مضبوطی کے ساتھ اس پر ڈٹ جانا، پختگی کے ساتھ اس پر قائم ہو جانا، اور انتہائی سختی کے ساتھ اپنے دانتوں سے اسے تھام لینا، یہ ہماری ہدایت کے لیے اور ہمارے خیر کے لیے اور اللہ کے ہاں ہمارے انجام کے بہتر ہونے کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اگر اس چیز میں ہم نے مداہنت برتی، اس چیز میں اگر ہم سے کاہلی ہوئی، اس چیز میں اگر ہم نے آنا کانی کی، ہم نے کسی اور چیز کو آنے دیا، تو اللہ ہماری گمراہی کو اس دنیا کی کوئی طاقت روک نہ سکے گی۔ اللہ ہم سب کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو صراط مستقیم کی پہچان عطا کرے اور صراط مستقیم پر استقامت اختیار کرنے اور اس پر ڈٹ جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے مقام اور ان کی عظمت کو سمجھنے کی اور ان کے نقش قدم کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں ضلالت اور گمراہی سے محفوظ رکھے۔ اللہ ہم سب کو سراپا خیر پر رکھے اور اس دنیا میں اللہ عز و جل امن کو عام کرے اور قائم کرے، اور فتنہ و فساد کو جو صراط مستقیم سے ہٹنے کے نتیجے میں برپا ہوتا ہے، جو منہج سلف صالحین سے روگردانی کے نتیجے میں ہوتا ہے، اللہ عز و جل اس کو اس دنیا سے ختم کر دے اور تمام کو ایک امت اور ایک جماعت بنائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔